وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعين وناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعين كرام، سورة أعراف درس نمبر 710 آیت نمبر 159 سے 166. آج کا موضوع، کیا ہم نے اپنے رب کو ناراض کرنے کا عہد کیا ہوا ہے؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی له ملک السماوات والارض لا الہ الا هو یحیی ویمیت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہہ دو کہ لوگوں میں تم سب کی طرف خدا کا بھیجا ہوا ہوں، یعنی اس کا رسول ہوں، وہ جو آسمانوں اور زمین کا بادشاہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی زندگانی بخشتا ہے اور وہی موت دیتا ہے، تو خدا پر اور اس کے رسول پیغمبر امی پر جو خدا پر اور اس کے تمام کلام پر ایمان رکھتے ہیں ایمان لاؤ اور ان کی پیروی کرو تاکہ ہدایت پاؤ. سامعین کرام، سورہ اعراف آیت نمبر 169. ومن قوم موسیٰ، اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں ایک گروہ ایسا بھی تھا، یہدون بالحق، جو حق کے مطابق ہدایت کرتا، وبہ یعدلون، اور حق کے مطابق انصاف کرتا. وقطعناہم اثنتی عشرۃ اسباطا امما، اور ہم نے ان کو 12 گھرانوں میں تقسیم کر دیا، یعنی 12 امما مطلب امتوں میں، مطلب یہ 12 قبیلے تھے تو 12 گروہ ان کے بنا دیے. واوحینا الی موسیٰ، اور ہم نے وحی کی موسیٰ علیہ السلام کو، اذ استسقاہ قومہ، جب اس کی قوم نے پانی مانگا، ان اضرب بعصاک الحجر، کہ فلاں چٹان پر اپنی لاٹھی مارو. فن بجست من حسنتا عشرتا عینات، تو اس چٹان سے یک یک 12 چشمے پھوٹ نکلے. قد عالم کل اناس مشربہم، ان 12 قبیلوں نے اپنے پینے کی جگہ، پانی لینے کی جگہ متعین کر لی، معلوم کر لی. وزللنا علیہم الغمام، اور ہم نے ان پر بادل کا سایہ کیا. وَأَنزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى، اور ان پہ من و سلوہ اتارا.
کھانے کے لیے، کلو من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ جو پاک صاف چیزیں ہم نے تمہیں دی ہیں، وما ظلمونا، اور ہم نے ظلم نہیں کیا، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، لیکن وہ اپنے اوپر ہی ظلم کرتے رہے۔ سامعین کرام، ظلم کا مطلب یہ ہے کہ نعمتیں تو اللہ تعالیٰ کی ہیں اور اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، لیکن اگر آپ نعمتوں کا شکریہ نہ ادا کریں، یعنی اللہ کی بندگی کا راستہ اور روش نہ اختیار کریں، تو یہ اپنے اوپر ظلم ہوتا ہے، یہ بات نوٹ کر لیں۔ وَإِذْ قِيلَ لَهُمْ، اور جب یاد کرو کہ وہ وقت جب ان سے کہا گیا، اسکنوا ھذہ القریۃ، کہ اس بستی میں سے جا کر بس جاؤ، اس بستی میں جا کر بس جاؤ، وَقُولُوا حِطَّۃٌ، اور تم کہو بستی میں داخل ہوتے، حِطَّۃٌ کا مطلب استغفار پڑھو، یہ ایک مخفف ہے استغفار کا، حَتَّ عَنَّا ذُنُوبَنَا، کہ اے اللہ ہمارے گناہ بخش دے، وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا، اور دروازے میں جھک کے جاؤ، عاجزی کرتے ہوئے جاؤ، نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ، ہم تمہاری خطائیں معاف کر دیں گے، سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ، اور نیک رویہ رکھنے والوں کو مزید فضل سے نوازیں گے۔ سامعین کرام، اس میں مطلب تاریخی واقعات ہیں، اس میں ہمارے لیے عبرت ہے، اور ہر آیت میں ہمارے لیے نصیحت ہے، وہ میں ساتھ ساتھ آپ کو بیان کر رہا ہوں، باقی تو واقعے کی تفصیلات ہیں، لیکن ہمیں دیکھنا ہوگا نصیحت کے طور پہ کہ اس سے ہمیں نصیحت کیا ملتی ہے۔ جب بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ پر، اللہ تعالیٰ کا انسانوں پر بہت احسان ہے، بہت ہی احسان ہے، اور اتنے احسان ہیں، اتنی نعمتیں ہیں کہ ہم گن نہیں سکتے، لیکن یہ تمام نعمتیں اس لیے ہیں کہ ہم رب کا شکریہ ادا کریں اور اپنے اوپر ظلم نہ کریں، اور جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، اسی مقصد کے لیے زندگی گزاریں۔ لیکن اگر ہم ایسا نہیں کرتے اور تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نعمتوں کو ضائع کر رہے ہیں۔ اور اگر کسی نے احسان کا رویہ اختیار کیا، خلوص کا اور عاجزی سے زندگی گزاری، جھک کے زندگی گزاری، تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم سے، نغفر لکم خطیئاتکم، میں تمہاری غلطیوں کو معاف کر دوں گا، تمہاری خطاؤں کو معاف کر دوں گا، وسنزید المحسنین، اور محسنین کو مزید دوں گا۔ پھر کیا ہوا؟ فبدل الذین ظلموا منہم، تھوڑی توجہ سامعین کرام، مضمون اتنا مشکل نہیں ہے، اس لیے میں زیادہ تفصیل نہیں کر رہا، اور دیکھیں واقعات جو ہیں تو اس کی تفصیل کی ضرورت نہیں ہے ہمیں کہ بھئی یہ کیا ہوا کیا ہوا کیا ہوا، آپ وہ حکم لیں اور پھر اس کی تعمیل اور پھر اس کا نتیجہ، یہ جو سبق ہے۔ تو اب انہوں نے بدل دیا، فبدل الذین ظلموا منہم قولا غیر الذی قیل لہم، مگر جو لوگ ان میں سے ظالم تھے، انہوں نے اس بات کو جو ان سے کہی گئی تھی بدل ڈالا، یعنی نعمتوں کا شکریہ ادا نہ کیا، بندگی کی روش نہ اختیار کی۔ تو پھر کیا ہوا؟ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَظْلِمُونَ، پھر ان کے ظلم کی پاداش میں ان پر آسمان سے عذاب بھیج دیا بسبب ان کے ظلم کے۔ اور اگر آپ دیکھیں سامعین کرام، یعنی اس وقت اگر ہم اس مضمون میں اپنے لیے تلاش کریں، تو یہی بات جو ہے ہم پر فٹ آتی ہے۔ رب کا مطالبہ یہ ہے کہ تکبر سے کام نہ لو، عاجزی اختیار کر لو، اللہ کے اور اس کے رسول کے احکامات کے مطابق زندگی گزارو، اللہ کا حکم اور رسول کی پیروی کرو، یہ اللہ تعالیٰ کا تقاضا ہے اور مطالبہ ہے۔ اور لیکن اب یہ ہے نا کہ ہم، آپ دیکھ لیں کہ جو کچھ ہمیں کہا گیا ہے، اب یہ آیت نمبر 162 میں یہ پورا مضمون ہم پہ فٹ بیٹھتا ہے کہ ہمیں جو کچھ کہا گیا تھا تو ہم تو ظالم بن گئے، اپنے اوپر ظلم کرنے لگے، اللہ کی یاد کو دل سے نکال دیا، اللہ کی بجائے دنیا کو مقصد حیات بنا لیا۔ تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ صرف یہ بات آپ دیکھ لیں کہ آسمان سے آپ پہ عذاب آئے گا، اور اس وقت ہم آسمان سے عذاب میں مبتلا ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کو ہم، اللہ تعالیٰ کے غضب کا ہم نے اپنے آپ کو مستحق قرار دے دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے عذاب اس کی پکڑ میں ہیں۔
اور یہ میں آپ کو تفصیل بیان کرتا رہتا ہوں، بس آج میں اشارے کر رہا ہوں آپ کو. یعنی ظلم کی روش اگر آپ اختیار کر لیں گے تو آپ کی زندگی تنگ ہو جائے گی اور آپ اللہ کے غیظ و غضب کے مستحق ہو جائیں گے اور اللہ کے عذاب کے مستحق ہوں گے، دنیا میں بھی اور آخرت. بہرحال آگے چلتے ہیں. وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ، اور آپ پوچھو ان سے اس بستی کا حال. وَاسْأَلْهُمْ، پوچھئے ان سے وہ بستی جو کہ سمندر کے کنارے واقع تھی. اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ، اور وہ ہفتے کے دن احکام الٰہی کی خلاف ورزی کرتے تھے. اِسْتَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعَ، ہفتے کے دن مچھلیاں جو ہے ان کے پاس آتی تھیں ہفتے کے دن، یعنی ان کے سامنے آتی تھی، اچھل اچھل کے، ابھر ابھر کے سطح پہ آتی تھی. وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ، اور سبت کے سوا باقی دنوں میں نہیں آتی تھی. کذالک، اسی یہ اس لیے ہوتا تھا. نَبْلُوهُمْ بِمَا كَانُوا يَفْسِقُونَ، کہ ہم ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے ان کو آزمائش میں ڈال رہے تھے. یہ ہفتے کا دن بنی اسرائیل میں چھٹی کا دن متعین تھا، اور یعنی دنیا کا کام کرنے کی اجازت نہیں تھی. تو انہوں نے جو ہے، یہ ایک سمندر کے کنارے ایک بستی آباد تھی بنی اسرائیل کی، اور پیشہ جو تھا وہ ظاہر ہے کہ ماہی گیری ان کا پیشہ تھا، اور اللہ تعالیٰ نے آزمائش کی ان کی کہ ہفتے کے دن جو ہے مچھلیاں اچھل اچھل یعنی ظاہر ہو جاتی اچانک، اور جب ہفتے کا دن نہیں ہوتا تو پھر نہیں ہوتی. تو انہوں نے ایک ہیلا بنایا، ہفتے کے دن تو کام ممنوع تھا، اور ان کو یعنی آزمائش میں اللہ تعالیٰ نے ڈال دیا. تو یہ آزمائش پہ پورے نہیں اترے. انہوں نے کیا کیا کہ سمندر سے نالیاں نکالی اور حوض بنا لیے، اس نالیوں کے آخر میں حوض بنا لیے. تو ہفتے کے دن جب مچھلیاں آتی تو مطلب وہ حوض میں چلی جاتی تھی، اور یہ کیا کرتے کہ وہ پھر بن ڈال دیتے. جب مچھلیاں آ جاتی تھی تو بن ڈال دیتے، پکڑتے نہیں تھے، پکڑتے پھر وہ باقی دنوں میں پکڑتے تھے، لیکن وہ بن ڈال کے بند کر دیتے مچھلیوں کو. یعنی ایک ہیلا سازی کی انہوں نے. تو پھر کیا ہوا، پہلے میں آپ کو پورا میرے خیال سے آیات کا ترجمہ پڑھ کے سنا دوں، تو آپ کو پھر ایک مکمل جو بھی اس میں نصیحتیں ہیں وہ ہم بات کریں گے اس پہ. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ، اور جب کہا ایک گروہ نے ان میں سے، لِمَ تَعِزُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ، کہ تم ایسے لوگوں کو کیوں نصیحت کرتے ہو جنہیں اللہ تعالیٰ ہلاک کرنے والا ہے، او مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا، یا سخت سزا دینے والا ہے. قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَىٰ رَبِّكُمْ، تو انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ جو ہم کر رہے ہیں یہ تمہارے رب کے حضور اپنی معذرت پیش کرنے کے لیے کر رہے ہیں، یعنی اپنی عذر خواہی کر رہے ہیں. جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے وہ کر رہے ہیں، تبلیغ کر رہے ہیں، ان کو نصیحت کر رہے ہیں. وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، اور اس امید پہ کرتے ہیں کہ شاید یہ لوگ ہفتے کے دن اللہ کی نافرمانی سے باز آ جائیں. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ، جب انہوں نے ان ہدایات کو بالکل فراموش کر دیا. أَنْجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ، پھر میں نے نجات دے دی ان لوگوں کو جو برائی سے روکتے تھے. وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، اور پھر ان کی نافرمانیوں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے میں نے سخت عذاب میں پکڑ لیا. فَلَمَّا عَتَوْا مَا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ، پھر جب وہ پوری سرکشی کے ساتھ، فَلَمَّا عَتَوْا، جب انہوں نے نافرمانی کی، عَمَّا نُهُوا عَنْهُ، جس سے انہیں روکا گیا تھا. قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ، تو ہم نے کہا کہ بندر ہو جاؤ، ذلیل اور خوار. تو یہ ایک واقعہ ہے سامعین اکرام، یہ چند آیت میں ایک واقعے کا تذکرہ ہے. اس میں مختلف اس میں ہمارے لیے نصیحتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ دیکھیں، دنیا کی زندگی ایک امتحان ہے. پہلے میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کو کچھ تھوڑا سا اس کا مضمون بیان کر دوں، یعنی جو نصیحت ہے.
دنیا کی زندگی ایک امتحان ہے، یہ صرف یہ واقعہ نہیں ہے، لیکن اس واقعے سے ہمیں نصیحت حاصل ہوتی ہے کہ دیکھو، یعنی ہمیں یہ ہے کہ دنیا تو ایک ساری زندگی ایک آزمائش ہے، کبھی کوئی چیز اچھی لگے گی لیکن اس میں ہمارے لیے خیر نہیں ہوگی۔ عسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وہو شر لکم۔ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ بہت دفعہ ایک چیز تمہیں اچھی لگے گی اس میں تمہارے لیے شر ہوگا، اور بہت دفعہ ایک چیز تمہیں بری لگے گی۔ ویجعل اللہ فی خیرن کثیرہ، اس میں اللہ تعالیٰ نے بہت فائدہ تمہارے لیے۔ تو دیکھیں ایک بات اس میں، یعنی یہ میں یعنی ایز اے ہول اپنے لیے بھی نصیحت تلاش کر رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ساری زندگی ایک امتحان ہے، اور امتحان یہ ہے کہ ہم رب کے حکم کے مطابق زندگی گزارتے ہیں یا نہیں گزارتے، یا دنیاوی دنیا کی کشش میں مبتلا ہو کے سیدھے راستے سے بھٹک جاتے ہیں، یعنی اللہ کے احکامات کی خلاف ورزی کرنے لگتے ہیں۔ اور یہ سامعین کرام ہماری ساری زندگی میں، یعنی یہ ایسا ایک رویہ ہے۔ مثال کے طور پہ افسر صاحب آتے ہیں دفتر میں، تو وہ اب ظاہر ہے کہ ان کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے کچھ اختیارات دے دیے ہیں، افسر صاحب ہیں نا، تو وہ جب سائل ان کے پاس آتے ہیں تو ہر پیسے، اب وہ تو لالچی ہیں، ان کو لالچ دیتے ہیں کہ حضور میرا کام کر دیں، جائز کام ہے، لیکن یہ روایت چلی آ رہی ہے اس دفتر کی کہ جائز کام بھی بغیر رشوت کے نہیں ہوتے، لہٰذا یہ رشوت، تو وہ صاحب بہادر جو ہے وہ رشوت قبول کر لیتے ہیں۔ حالات تو بہت برے ہیں، لیکن میں ایک مناسب الفاظ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، تو وہ کر لیتے ہیں۔ تو پھر یہ ہے کہ ماتھے پہ داغ سجدہ بھی ہے، نماز روزے کے پابند بھی ہیں، لیکن دنیا جب پیسے آتے ہیں تو وہ رام رام جپنا اور پرایا مال اپنا، یہ سارا قوم اسی میں مبتلا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم کے مقابلے میں دنیا کی جب کشش آتی ہے ہم اس میں گر پڑتے ہیں۔ اب یہ مختلف آزمائشیں آتی ہیں ہمارے ساتھ۔ تھوڑا سا میں یہاں رک کے آپ کو متوجہ کروں گا کہ آپ اس مضمون کو پھیلا کے دیکھیں، ہر وقت ہمیں آزمائشیں آتی رہتی ہیں۔ تعرض الفتن علی القلوب عودن عودن کالحصیر، یعنی پے در پے آسمان سے فتنے نازل ہوتے رہتے ہیں، حدیث کا مفہوم ہے نا، تو وہ ہمارے، یعنی دنیا ہمارے سامنے پیش ہوتی رہتی ہے، اور ہمارا اب یہ رویہ ہے کہ ہم اللہ کے احکامات کو خاطر میں نہیں لاتے۔ فیس بک پہ آپ فرینڈ شپ کرتے ہیں، دوستیاں کرتے ہیں، کس کس بنیاد پہ کرتے ہیں، کیا کیا کرتے ہیں، پرائی، یعنی بہت سی گمراہیاں ہیں، لیکن میں ویسے ہی آپ کو، یعنی پرائی لڑکیاں ہیں، نامحرم لڑکیاں لڑکے، یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ چیٹنگ، یہ وہ، آپ دیکھ لیں، یعنی دین کا تو ہم لحاظ، دین کو تو ہم نے کبھی کا چھوڑ دیا ہے صاحب نکرا، یہ تو ایک ہفتے کے دن کی بات ہو رہی ہے، ہم نے تو ساری زندگی اس میں مبتلا ہے، اس نافرمانی میں ہم مبتلا ہیں۔ فلم، دیکھیں اس میں ایک لفظ ہے، فلما نسو ما ذکرو بھی، جب انہوں نے بھلا دیا، آیت نمبر 165 میں ہے کہ جب جو بات ان کو نصیحت کی گئی تھی انہوں نے بھلا دی۔ اب یہ دیکھیں سارا دین ہم نے بھلا دیا ہے، تو پھر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ لوگ تو ظالم ہیں، میں نے ان کی پکڑ کر لی، تو کیا ان کی پکڑ ہوئی ہماری پکڑ نہیں ہوتی؟ اچھا، اب فلما عطوا عما نهوا به، اب ان پہ تو عذاب آ گیا، تاریخ شاہد ہے، کونوں کے بندر بن جاؤ، ذلیل اور خوار۔ تو دیکھیں عذاب کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں، یہ کیا کم، یعنی ہم عذاب میں مبتلا ہیں کہ اللہ اپنے رب اور اپنے مولا ہی کو ہم ناراض کر بیٹھے ہیں، یہ کوئی کم درجے کا یعنی واقعہ تھوڑی ہے کہ رب کی رضا کو ہم نے بھلا دیا ہے، اور رب کی فرما برداری کو ہم چھوڑ چکے ہیں، رب کی نافرمانی پر ہم تلے ہوئے ہیں۔ تو آج ہماری جو اجتماعی حالت ہے وہ آپ دیکھ لیں، سارا دین جو ہے عمارت ہم نے اپنے ہاتھوں سے توڑ دی ہے،
وہ گھر میں جو بیٹھے ہیں نا میاں بیوی، تو یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ ہمارا تصور تک نہیں ہے کہ اللہ کے حکم کے مطابق ہم گھر کو بنا لیں، یہ تصور تک نہیں ہے، ہماری اپنی مرضی ہے، میری مرضی ہے، خاوند کہتا ہے میری مرضی ہے، بیوی کہتا ہے نہیں میری مرضی ہے، اور کھٹ پٹ ہوتی رہتی ہے دونوں میں. کبھی آپ دیکھیں یہ خاوند میاں بیوی جو ہے یعنی سکون سے کوئی دن ہر وقت جو ہے تقریباً، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے، کھٹ پٹ کھٹ پٹ، میں نے تمہیں یہ کہا، میں نے تمہیں یہ کہا، تم نے یہ کیا، تم نے وہ کیا، مت کرو یہ مت کرو، تو یہ اسی میں جو ہے وہ ساری زندگی گزر جاتی ہے. ہر ایک اپنی جگہ ایک فرعون وقت بنا ہوا ہے، یا خاوند ہے یا بیوی ہے. اور یہ دیکھیں یہ رویہ صرف گھر تک محدود نہیں ہے، ہمارا ساری زندگی تک محدود ہے. اور دیکھیں اس میں کوئی زیادہ ثبوت کی ضرورت نہیں ہے، اصل تو نیت ہوتی ہے، زندگی گزارنے کی نیت ہماری دنیا ہے، ظاہر ہے، ہم ظاہر کے دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں. اور ظاہر کے وغرتہم الحیات الدنیا، اللہ کے الفاظ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے دنیا کی ان کو دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا ہے. اب پھر کیا ہوتا ہے، پھر نافرمانی ہوتی ہے، جو کہا جاتا ہے وہ آپ نہیں کرتے. فلما عتوا عما نہوا عنہ، یہ ایک جملہ ہے سامنے کا، یہ ساری ہماری زندگی پر محیط ہے. تو اس سے دیکھیں سبق حاصل کریں آپ. فلما نسو ما ذکرو بھی، آیت نمبر 165 میں جب انہوں نے بھلا دیا جس کی نصیحت کی گئی تھی، آیت نمبر 164 فلما عتوا عما نہوا عنہ، یہ سارے ہم یعنی ہمارا کردار بیان ہو رہا ہے ان آیات میں. پھر اس میں یہ بھی ہے کہ ہم برائی کو روکتے نہیں ہیں، برائی پر اطمینان ہے ہمارا، ہم خود بھی برے ہیں اور برائی پر خوش ہیں. یہ ساری قوم امت مسلمہ برائی میں مبتلا ہے اور برائی پر خوش ہے. نیکی کا حکم دینا یا برائی سے روکنا تو ہم میں نہیں ہے سامنے کا، اور یہ مسلمان کا فریضہ ہے. لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنکر، اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں، تم ضرور نیکی کا حکم دو گے اور برائی سے روکو گے، ورنہ اللہ تعالیٰ تم پہ بھی وہ عذاب، آج دیکھ لیں عذاب الہی میں ہمارے خاص و عام آ گئے. ہاں اس میں ان آیات میں یہ بھی ہے کہ جو لوگ اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں، یعنی خود بھی برائی سے بچ رہے ہیں اور لوگوں کو بھی روکنے کی جد و جہد کر رہے ہیں، نصیحت کر رہے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں عذاب سے ان کو بچا لوں گا. لیکن اگر کوئی برائی نہیں بھی کر رہا اور خاموش ہے، برائی سے نہیں روک رہا، تو جب عذاب آئے گا تو وہ بھی اس میں مبتلا ہوگا، وہ عذاب اس پر بھی آئے گا، دونوں پر یکساں عذاب آئے گا. یہ بات ذرا نوٹ کر لیں. اور اللہ تعالیٰ نے یہ دوسری جگہ وضاحت سے فرما دیا ہے کہ فلا تحسبن الذین وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَّا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، قرآن کی آیت ہے، وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَّا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ، کہ تم ڈرو اس عذاب سے کہ جو صرف تمہارے ظالموں پر نہیں آئے گا بلکہ جو ظلم سے نہیں روک رہے ان وہ بھی عذاب میں مبتلا کیے جائیں گے. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَّا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، یہ بات نوٹ کر لیں سامنے کا، باقی آپ کی مرضی ہے. یعنی دیکھیں ماں باپ ہیں، میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دے رہا ہوں، ماں باپ اگر بچوں کی تربیت صحیح نہیں کرتے اور بچے برے نکل جاتے ہیں اور ان کی تربیت صحیح نہیں ہوتی اور ماں باپ روک ٹوک بھی نہیں کرتے، تو عین ممکن ہے کہ بیٹی آپ کی خطا کاری میں مبتلا ہو جائے یا بیٹا جو ہے برے راستے پر چل پڑے. ہوتے ہیں یہ چور و چکے ڈاکو، کیا ان کی مائیں اور باپ نہیں ہوتے؟ جب وہ جیل جاتے ہیں تو یہ بھی یعنی قتل کر دیا، کسی بیٹے نے کسی کا قتل کر دیا اور وہ مفرور ہو گیا، تو عام طور پہ پولیس کا یہی ہے کہ ماں باپ کو جیل میں ڈال دیتے ہیں، حوالات میں، لاک اپ میں، تاکہ وہ بیٹے کو پتہ چلے اور وہ آ جائے کسی طریقے سے.
لیکن یہ مقدمات قتل ہے، چلیں بیٹا پکڑا گیا جیل میں سڑ رہا ہے، اب یہ لوگ جاتے ہیں اور یہ کرتے ہیں تو یہ عذاب میں مبتلا ہوں گے سامنے کرام. یعنی یہ میں نچلی سطح آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نچلی سطح پہ بھی ایسا ہے، ایسے ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب پھر آپ پر بھی آئے گا، آپ بھی ان کی وجہ سے اپنی اولاد کی وجہ سے مصیبت میں مبتلا ہوں گے. تو یہ بہرحال اس میں ساری باتیں. اچھا، اس میں دوسری بات یہ ہے کہ یعنی ان آیات میں مضمون کیا ہے، اس میں مضمون یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہفتے کے دن میں مچھلیوں کو حکم دیتا تھا کہ جو چھٹی کا دن تھا کہ ان کو دکھاؤ اپنا آپ تاکہ ان کی رال ٹپکے. اور دیکھیں یہ یعنی یہ ایک فعل ہے، یعنی آپ یہ سوال کر سکتے ہیں یا کوئی جاہل یہ سوال کر سکتا ہے کہ کیوں ہفتے کے دن ہی مچھلیاں؟ تو یہ تو آزمائش تھی. کذالک نبلوہم، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس میں نے ان کی آزمائش کی. دیکھیں مچھلیوں کو تو چھوڑ دیں، وہ ان کا واقعہ جو تھا، ہر لمحے ہمارے سامنے گناہ اچھا نہیں لگتا ہمیں گناہ کرنا، خاص کر کسی بھی عمر میں. کیا پیسے کی محبت اور یہ آپ کو اچھی نہیں لگتی کہ کیا سونا چاندی اور اس کو جمع کرنے کی آپ میں محبت نہیں ہے؟ ہے. بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، ویسے میں بات کروں، لیکن آپ بخل کی وجہ سے سونے چاندی سے پیار کرتے ہیں، نوٹوں سے، اپنے اکاؤنٹ سے پیار کرتے ہیں اور پیسے نہیں دیتے، ویسے میں بات کر رہا ہوں. تو اب یہ ظاہر ہے کہ آپ کے پاس نوٹ ہیں تو ضرورت کے وقت آپ خرچ کریں اللہ کی راہ میں، وہ تو ویسے میں ایک بات کہہ رہا ہوں. تو اسی طرح مختلف گناہ جو ہے ہمارے سامنے اچھے کر دکھائے جاتے ہیں. بخل جو ہے وہ بہت بڑا گناہ ہے، اور یہ تو یعنی انسان کی تباہی میں بنیادی کردار ادا کرتا ہے، بخیل ہو جانا. تو اسی طرح بہت سی ایسی باتیں ہیں کہ مثال کے طور پہ گھر کی بنیاد پہ میں آپ کو بات کر رہا ہوں کہ بیوی کا یہ فرض ہے کہ وہ اللہ کے حکم اور رسول کے اپنے خاوند کا حق پہچانے. تو اب اس کو مطلب وہ کسی بھی بات پہ خاوند سے، دنیا کی کسی بات پہ جو عذر نہیں تھا شرعی، وہ ناراض ہو گئی. اب وہ نفس اس کا کہتا ہے کہ مت کرو شوہر سے بات، نہ اس کو سلام کرو، نہ چائے کا پوچھو، نہ کھانے کا پوچھو. تو یہ نفس کی بات مان لیتی ہے. نفس اس کو ایک بات، یہ دیکھیں مچھلیاں سطح سمندر پہ آتی ہیں، یہ تو شیطان ہے. شیطان میاں بیوی میں یعنی تفرقہ ڈالتا ہے. شیطان کیا، نفس و شیطان ہی ہے نا، ہمارا اندر جو شیطان بیٹھا ہوا ہے وہی کہتا ہے کہ مت کرو، خاوند سے مت بولو، غصہ کرو، باتیں سناؤ. اسی طرح بعض اوقات میاں جی جو ہے وہ گالیاں دینے پہ آمادہ ہو جاتے ہیں کبھی کبھی. جو بھی ہوتا ہے وہ اس کی میں تفصیل کیا کروں، لیکن اب یہ ہے نا کہ آپ یعنی آپ کو یہ چیزیں اچھی لگتی ہیں، آپ کو یہ نفس اچھا کر کے دکھاتا ہے. جیسے مچھلیاں اوپر آتی ہیں نا، آپ بھی کہتی ہیں میں بولتا ہوں، یا بیوی کو میں بولوں گی، میں تو کہوں گی، میں تو غصہ ہوں گی، میں تو باتیں سناؤں گی. شوہر کہتا ہے میں بھی سناؤں گا باتیں. تو یہ نفس جس طرح مچھلیاں اوپر پڑتی ہیں نا، آپ کا نفس آپ کو اچھالتا ہے کہ چلو شاباش، جھگڑا کرو، غصہ کرو، ذلیل کرو ایک دوسرے کو. آپ کہتے ہیں ذلیل کرتے ہیں، پھر آپ کو تو کوئی روکتے تو نہیں ہے. شریعت اسلام آپ کو نہیں روک سکتا، اللہ کا حکم بھی آپ کو نہیں روک سکتا. فلما نسو ما ذکرو بھی، جب انہوں نے بھلا دیا جس کی ان کو نصیحت کی گئی تھی، تو میں نے نجات دے دی جنہوں نے جن کو برائی سے روکا. یہ دیکھیں یہ سارے میں نے اللہ کی توفیق سے آپ کو بتایا کہ یہ ساری ہمارے یعنی نفس اور شیطان اور یہ دنیا ہمارے سامنے آتی ہے، اور پھر ہم اس کو ترجیح دیتے ہیں، اپنی خواہشات کو اللہ کے حکم پر ترجیح دیتے ہیں. جس طرح یہ مچھلی والے جو تھے، انہوں نے ہیلہ بنا لیا تھا کہ بھئی ہم تو ہفتے کو نہیں پکڑتے. یہ ہر دم جو ہے نفس و شیطان ہمیں ابھارتا رہتا ہے، مختلف اس کے ہیلے ہیں، اور وہ تو اللہ تعالیٰ کے راہ میں بیٹھا ہوا ہے، آپ کو اللہ کے پاس نہیں جانے دیتا. بہرحال
اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ومن قوم موسیٰ امت یهدون بالحق وبه یعدلون. اور قوم موسیٰ میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو حق کا رستہ بتاتے اور اسی کے ساتھ انصاف کرتے ہیں. وقطعناهم اثنتی عشرة اسباطا امما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وَضَلَّلْنَا عَلَيْهِمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِنْ طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. اور ہم نے ان کو یعنی بنی اسرائیل کو الگ الگ کر کے 12 قبیلے اور بڑی بڑی جماعتیں بنا دیا، اور جب موسیٰ سے ان کی قوم نے پانی طلب کیا تو ہم نے ان کی طرف وحی بھیجی کہ اپنی لاٹھی پتھر پر مار دو، تو اس میں سے 12 چشمے پھوٹ نکلے اور سب لوگوں نے اپنا اپنا گھاٹ معلوم کر لیا، اور ہم نے ان کے سروں پر بادل کو سائبان بنائے رکھا اور ان پر من و سلوہ اتارتے رہے، اور ان سے کہا کہ جو پاکیزہ چیزیں ہم تمہیں دیتے ہیں انہیں کھاؤ، اور ان لوگوں نے ہمارا کچھ نقصان نہیں کیا بلکہ جو نقصان کیا اپنا ہی کیا. وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَدَخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ سنزید المحسنین. اور یاد کرو جب ان سے کہا گیا کہ اس شہر میں سکونت اختیار کر لو اور اس میں جہاں سے جی چاہے کھانا پینا، اور ہاں شہر میں جانا تو حتتن کہنا اور دروازے میں داخل ہونا تو سجدہ کرنا، ہم تمہارے گناہ معاف کر دیں گے اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ دیں گے. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. مگر جو ان میں ظالم تھے انہوں نے اس لفظ کو جس کا ان کو حکم دیا گیا تھا بدل کر اس کی جگہ اور لفظ کہنا شروع کیا، تو ہم نے ان پر آسمان سے عذاب بھیجا اس لیے کہ ظلم کرتے تھے. وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ إِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ إِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. اور ان سے اس گاؤں کا حال تو پوچھو جو لب دریا واقع تھا، جب یہ لوگ ہفتے کے دن کے بارے میں حد سے تجاوز کرنے لگے، یعنی اس وقت کہ ان کے ہفتے کے دن مچھلیاں ان کے سامنے پانی کے اوپر آتیں، اور جب ہفتے کا دن نہ ہوتا تو نہ آتیں، اسی طرح ہم ان لوگوں کو ان کی نافرمانیوں کے سبب آزمائش میں ڈالنے لگے. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. اور جب ان میں سے ایک جماعت نے کہا کہ تم ایسے لوگوں کو کیوں نصیحت کرتے ہو جن کو خدا ہلاک کرنے والا یا سخت عذاب دینے والا ہے، تو انہوں نے کہا اس لیے کہ تمہارے پروردگار کے سامنے معذرت کر سکیں، اور عجب نہیں کہ وہ پرہیزگاری اختیار کریں. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ أَنْجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. جب انہوں نے ان باتوں کو فراموش کر دیا جن کی ان کو نصیحت کی گئی تھی، تو جو لوگ برائی سے منع کرتے تھے ان کو ہم نے نجات دی، اور جو ظلم کرتے تھے ان کو بڑے عذاب میں پکڑ لیا کہ نافرمانی کیے جاتے تھے. فَلَمَّا عَتَوْا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. غرض جن اعمال بد سے ان کو منع کیا گیا تھا جب وہ ان پر اصرار اور ہمارے حکم سے گردن کشی کرنے لگے، تو ہم نے ان کو حکم دیا کہ ذلیل بندر ہو جاؤ. سامعین کرام، اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.